बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आप सबको जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो। और आज सिर्फ जुम्मा ही नहीं है, आज अरफ़ात का भी दिन है। इस्लाम में बहुत बड़ी तारीख़ है, आज इस्लामी तारीख़ है। आज के दिन एक हदीस शरीफ में अभी पढ़ रही थी कि अल्लाह ताला किसी दिन में भी, जिसका मफ़हूम कुछ यूँ था कि अल्लाह ताला किसी दिन में इतने गुनाह माफ़ नहीं करता, इतने लोगों को जहन्नम की आग से आज़ाद नहीं करता जितना कि वो आज अरफ़ात के दिन करता है। तो हमें आज के दिन बहुत सारी दुआएं करनी चाहिए। अल्लाह ताला ने मुझे हज की तौफ़ीक से नवाज़ा। मैं उन जज्बात से, उन एहसासात से गुज़र चुकी हूँ जिनसे एक हाजी आज के दिन गुज़ारा होता है अरफ़ात के मैदान में। और उन तमाम जज्बात से भी गुज़र चुकी हूँ कि जिनमें एक इंसान जो है वो दुआ कर रहा होता है कि अल्लाह ताला मुझे भी हज की तौफ़ीक अता फ़रमाए। यकीन कीजिए कि हज एक ऐसा शर्फ़ है कि जिसको जितनी बार किया जाए, हज और उम्रा दोनों, उतना ही इंसान को दिल चाहता है कि अल्लाह ताला हमें बार बार उधर लेके जाए। ऐसे दिनों में अमूमन जो भी दिन हमारे ज़रूरी इस्लामी दिन गुज़रे होते हैं तो उनके हवाले से हदीस भी हमारे सामने, नज़रों के सामने से गुज़ारी होती हैं, कुछ उलमा कराम के पेजेस पे, कुछ उलमा कराम के यूट्यूब चैनल्स पे, जिनका मैं लफ्ज़ी तो सही आपके सामने पेश नहीं कर सकूँगी, बस मफ़हूम जिनके कुछ अगर बयान करूँ तो वो कर सकती हूँ। एक मैं ये भी पढ़ी थी कि बार बार हज उम्रा करने के बारे में बताया गया है कि अल्लाह ताला हमें बार बार हज उम्रा करने से गनी कर देते हैं, और वाकई हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़े इससे चेंजेस आते हैं, और मेरी ज़िंदगी में भी आए। अच्छा, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि अब कोशिश करूँगी कि अब डेली आप लोगों के सामने वीडियोस लेकर आऊँ और डेली वो सारी बातें मैं आप लोगों से करूँ जो मेरे दिल की बातें हैं और जो मैं आप लोगों के साथ करना चाहती हूँ। जो भी बात मेरे दिल में आएगी, जो भी बात मेरे जहन से गुजरेगी, मैं वो आप लोगों के साथ करूँगी, आप लोगों के साथ कनेक्शन जोड़ के रखूँगी। अब मैं इंतज़ार नहीं करूँगी कि कोई ख़ास कंटेंट हो या कोई ख़ास सेलिब्रिटी हो, या मैं अच्छे कपड़े पहनूँ, अच्छा मेकअप करूँ और उसके बाद ही आपके सामने आऊँ। मैं उस हालत में आप लोगों के सामने आना चाहती हूँ कि जिन तरीक़ों में और जिन हालात में हर नॉर्मल ख़ातून जो हैं वो अपने घरों में रहती हैं, मैं आगे कोशिश करूँगी कि वीलॉग्स में आप लोगों को अपने बच्चों से मिलवाऊँ, अपना घर दिखाऊँ, अपने घर का शेड्यूल सारे दिन की वीलॉग्स बनाऊँ और आप लोगों के सामने लेकर आऊँ। अपनी जो रियल लाइफ है वो आप लोगों को दिखाऊं। तो अब से मैं सबकी कोशिश करूंगी। आज मैंने सोचा कि मैं ज़रा आप लोगों को जुम्मे के बारे में बताऊं कि मेरा जुम्मा कैसे गुजरता है। जनाब, हमेशा से तो ऐसा नहीं था। जब अल्लाह ताला की तरफ से तौफीक होती है ये तब ही सारे काम होते हैं, और अभी भी हम कोशिश में ही लगे हुए हैं। जो छोटी छोटी कोशिशें मैं करती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अपने साथ के जितने भी मुझसे मोहब्बत करने वाले लोग हैं, मैं उनसे भी वो चीज़ें शेयर करूँ और वो भी इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में लेकर आ सकें। जुम्मे वाले दिन मेरा ये शेड्यूल है कि सुबह उठ के बच्चों को नाश्ता वास्ता दे के, आजकल तो बच्चे स्कूल नहीं जा रहे क्योंकि स्कूल की छुट्टियां हैं, नाश्ता वास्ता दे के अब तो मेरे बच्चे भी, क्योंकि एक 8 महीने का है, एक बेटा है मेरा जो 6 साल का है, बेटी मेरी 7 साल की है, ज़ियारा हैदर, अली हैदर और मुस्तफ़ा हैदर। तो अब मेरे बच्चों को भी पता चल चुका है कि जुम्मे का दिन जो होता है वो अल्लाह ताला का फ़ेवरेट और बेस्ट डे होता है। तो उसमें हम लोगों ने अच्छे कपड़े पहनने हैं और दुरूद शरीफ पढ़ना है। तो दिन का आगाज़ हम कुछ यूँ करते हैं कि जागते साथ हम जुम्मे का शोर डाल देते हैं। अम्मी शोर डाल देती हैं उनकी यानी मैं, और नाश्ता वाश्ता दे के इन लोगों को हम सब गुस्ले जुम्मा करते हैं। उसके बाद हम जितनी सुन्नतें हमें पता है, हमें मालूम है, हम उन पे अमल करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हम खुशबू लगाते हैं, कोशिश करती हूँ जुम्मे वाले दिन मैं इतर लगाया करूँ। इतर लगाती हूँ, काजल लगाती हूँ, यानी सुरमा लगाती हूँ एक्चुअली, मगर अभी मैंने ब्राउन सुरमा लगाया हुआ है जो कि आप लोगों को ज़्यादा नज़र नहीं आएगा। सुरमा भी ब्राउन भी होता है, एक ब्लैक भी होता है, तो मैं काला वाला नहीं लगाती क्योंकि वो फैल जाता है या वो पता नहीं मुझे, वो फिर मैं अजीब ही हो जाती हूँ उससे तो मैं ब्राउन वाला सुरमा यूज़ करती हूँ। सुरमा, खुशबू, नहाना, गस्ल जुम्मा यानी, और जो भी मेरे वार्डरोब में कपड़े होते हैं उसमें से कोई साफ़ सुथरे अच्छे कपड़े निकाल के पहनने की कोशिश करती हूँ। बहुत अच्छे कपड़े नहीं पहन सकती हूँ क्योंकि ज़ाहिर है घर के काम काज भी होते हैं, तो वो बहुत अच्छे कपड़े घर में नहीं पहन सकती हूँ। मगर अब मैं ये सोच रही हूँ कि मैं अपने वार्डरोब के कपड़े बहुत कम करूँ
اور بالکل اتنے ہی کپڑے رکھوں جتنے کپڑوں کی مجھے ضرورت ہے. میں وہ سارے کپڑے نکال کے لوگوں میں بانٹ دوں جو میں نے پچھلے 6 ماہ میں نہیں پہنے ہوں گے, اور جو کپڑے میں نے صرف اس لیے رکھے ہوئے ہیں کہ کبھی وقت آئے گا تو میں پہنوں گی. تو مجھے اب لگتا ہے کہ وہ وقت کبھی بھی نہیں آتا, ہمیں صرف پریزنٹ میں رہنا چاہیے اور اپنا جو دنیاوی سامان ہے وہ کم سے کم رکھنا چاہیے. تو اور جو اچھے کپڑے میرے پاس ہوتے ہیں وہ عموماً میں سوچتی ہوں کہ میں کبھی کہیں جاؤں گی تو پہنوں گی, کبھی یوں وہ کبھی جانا آنا کبھی ہوتا ہی نہیں ہے, تو وہ کپڑے بھی یوں ہی پڑے رہ جاتے ہیں اور وہ کسی غریب کے بھی کام نہیں آتے ہیں. تو ویسے میں بہت نکالتی ہوں, پھر بھی مجھے لگتا ہے وہ لا آف نیچر اور لا آف اٹریکشن ہے کہ جتنا کپڑا میں نکالتی ہوں اتنا اللہ تعالیٰ مجھے اور دے دیتا ہے, تو مگر پھر بھی مجھے یہ بھی نکالنا ہے کپڑا. تو انشاءاللہ نکالوں گی, اور اب اچھے کپڑے سوچا ہے کہ گھر پہ ہی پہننا شروع کروں, کیونکہ جب ہم اچھے کپڑے گھر پہ پہنتے ہیں تو ہمارے گھر کا ماحول بھی اچھا ہوتا ہے, اور گھر والے آپ کو دیکھتے ہیں, ہسبینڈ آپ کو دیکھتا ہے, آپ کو آنے جانے والے آپ کو دیکھتے ہیں, تو دے فیل گڈ, وہ لوگ بھی اچھا محسوس کرتے ہیں. تو یہ سارے مراحل جو ہیں وہ آپ کو دکھاؤں گی جب میں اپنے کپڑے اپنا وارڈروب سیٹ کروں گی, وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. اس کے علاوہ جناب گھر کی شفٹنگ جو ہے وہ میری اس مہینے کے آخر سے شروع ہو جائے گی, تو شفٹنگ کے بھی مراحل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. 3 بچوں کے ساتھ شفٹنگ کیسے ہوگی یہ بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا. بچوں کو شاید پرابلی امی کے گھر ڈراپ کروں گی, سب لوگوں کی طرح, سب بچوں کی طرح نانوں گھر ڈراپ کر کے پھر شفٹنگ شروع کروں گی. اور انشاءاللہ 1 اگست سے بچوں کے اسکول شروع ہونے کے ساتھ ساتھ ہمارا نیا گھر بھی ہم نئے گھر میں جا چکے ہوں گے. اچھا, پھر بات دیکھیں کہاں سے کہاں چلی گئی. جمعے کی تمام سنتیں پوری کرنے کے بعد میرے بچوں کو پتہ ہے کہ انہوں نے درود شریف پڑھنا ہے, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود شریف پڑھنا ہے. 3 تسبیحاں میں ان کو کہتی ہوں کہ پڑھا کریں, کیونکہ جو میرے مرشد ہیں سید شاہد حسین کاظمی صاحب مانسیرا میں ہوتے ہیں, ان سے جو میں چیزیں سیکھتی ہوں وہ بھی میں آپ کو بالکل پرفیکٹ تو نہیں بتا سکتی ہوں, مگر کیونکہ مجھے مفہوم سمجھ آ جاتا ہے بات کا, اور وہ لفاظی مجھ سے تو ادھر ادھر ہو جائے تو اللہ تعالیٰ معاف کرے, کہ کثرت سے درود پڑھنا چاہیے جمعے والے دن. تو کثرت جسے کہتے ہیں وہ 300 کی تعداد یا 300 سے زیادہ کو کہتے ہیں. تو جمعے والے دن 300 تو بچوں کو اب پتہ ہے کہ انہوں نے 3 تسبیحاں پڑھنی ہی پڑھنی ہے. زیارہ اور علی دونوں بیٹھ جاتے ہیں اور ان کو درود شریف 300 دفعہ پڑھتے ہیں, اور پھر اب آہستہ آہستہ ہوتے ہوتے وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اب ان لوگوں کی ذرا ریس بھی لگ رہی ہوتی ہے کہ کون 300 سے زیادہ پڑھے گا. تو خود بھی میں پڑھتی ہوں, اور کیونکہ آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بھی یہ فرمایا ہے کہ جمعے والے دن وہ خود ہمارا درود شریف سنتے ہیں اور ہم پہ توجہ فرماتے ہیں اور درود شریف کا ہمیں جواب بھی دیتے ہیں. تو اور کوشش کرتی ہوں کہ کوئی خاص کھانا بھی بناؤں, کیونکہ بچوں کو چیزیں اتنی زیادہ پریکٹیکلی تو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. وہ جو دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ اسی حساب سے اس چیز کو کمپیوٹ کر رہے ہوتے ہیں یا پروسیس کر رہے ہوتے ہیں. تو بچوں کے سامنے اگر ایک مخصوص دن رکھ دیا جائے کہ جس میں اچھا کھانا بنے, تو وہ دن کوئی اسپیشل دن ہوتا ہے. تو میں کوشش کرتی ہوں کہ جمعے والے دن ہم کوئی اچھا کھانا بنائیں. خود نہیں بنا پاتی تو سہیل لے آتے ہیں بریانی باہر سے, یا کوئی اچھا کھانا لے آتے ہیں کہ بچوں کو ایک اچھی یاد ہو جائے اور ان کو پتہ ہو کہ جمعہ از Allah's favorite day. تو جمعہ ہے اور عرفات کا دن ہے. کل ہم لوگوں نے روزہ بھی رکھنا ہے. زیادہ سے زیادہ لوگ کوشش کریں کہ کل کا روزہ رکھیں 9 ذی الحج کا, اور بہت افضل ہے, بہت فضائل ہیں اس کے. اس سے گناہ بھی بہت ہمارے بخشے جاتے ہیں اور زندگی میں ہماری برکات آتی ہیں. آج کے دن بس ویڈیو اتنی ہی. میں جا رہی ہوں اپنی اولاد کے لیے دعا کرنے کے لیے, اپنے لیے دعا کرنے کے لیے. اور جب دعا کیا کریں تو چھوٹی سی میں بات اور ایڈ کر دوں کہ جب دعا کیا کرے تو دعا میں اپنے الفاظ کا بہت زیادہ خیال کیا کریں. ہم لوگ اکثر دعاؤں میں یہ مانگ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ مل جائے وہ مل جائے, اور ہم لوگ بہت مال مانگتے ہیں, دنیاوی چیزیں مانگتے ہیں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے یہ مانگنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہمارے حق میں بہتر ہو, ہماری اولاد کے حق میں بہتر ہو, ہمیں وہ عطا فرمائے. بلکہ میں بھی سوچ رہی ہوں کہ نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ میں وہ ساری دعائیں بتاؤں گی جو میں اپنے لیے کرتی ہوں, اور جو خاص دعاؤں کا ایک طریقہ ہے جو میں نے سیکھا ہے.
میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ شیئر کروں گی. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جو چیز میں نے سوچی ہے میں اس میں آگے بڑھ سکوں اور زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کے ساتھ کنیکشن اور محبت ڈیولپ کر سکوں. جزاک اللہ خیر. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.